قال الله عز وجل والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما محترم سامعین اور سامعات, اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کی صفات بیان کرتے ہیں. وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا, اللہ کے بندے زمین پر سختی کے ساتھ نہیں نرمی کے ساتھ چلتے ہیں, اور جب ان کو کوئی جاہل مخاطب ہوتا ہے تو اس کو خالی سلام کہہ دیتے ہیں. اللہ کے بندوں کی صفات بیان کرتے کرتے اللہ فرماتے ہیں والذین لا يدعون مع اللہ الہا آخر, وہ لوگ جو اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں بناتے, کسی اور کو پکارتے نہیں. ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق, اور کسی کو ناحق قتل نہیں کرتے. ولا يزنون, اور بدکاری نہیں کرتے. جو شخص بدکاری کرے گا اس کو بہت گناہ ہوگا. ومن يفعل ذلك يلقى اثاما يضاعف له العذاب يوم القيامه, قیامت والے دن اس کا عذاب ڈبل کر دیا جائے گا. وَيَخْلُدْ فِيهِ مُحَانَا, اور اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا, ذلت کے ساتھ رہے گا. ہاں جس کو توبہ نصیب ہو گئی, إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا, توبہ کرے, عقیدہ ٹھیک کرے, اعمال درست کرے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو نیکیاں بنا دے گا, اور اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. تو عزیز بھائیوں, بات چل رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی بلکہ انسانیت کی نسل کو محفوظ کیا ہے. کافر گھوڑوں کی نسل محفوظ کرتے ہیں, اپنی نہیں. اللہ تعالیٰ نے اسلام میں ایسا نظام بنایا کہ اس کی نسل محفوظ ہو. اگر کوئی عورت کسی کا بچہ لے آتی ہے, ہو سکتا ہے باپ کا اکیلا بیٹا ہو, اس کا نہیں مگر وہ اس کا بن گیا, اگر وہ نہیں ہوتا تو وراثت بھائیوں کو ملتی, اب وہ ہے وراثت وہ لے گیا جبکہ وہ ان کا نہیں ہے, اس کا حساب ہوگا قیامت والے دن. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بدکاری کے جرم کو بہت گھنونا قرار دیا ہے. آپ اس آیت کا انداز دیکھیں, والذین لا يدعون مع الله الہا آخر, اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتے, نمبر دو کفر نہیں کرتے, مطلب شرک کفر تو ہوا, نمبر دو قتل نہیں کرتے, نمبر تین بدکاری نہیں کرتے. ایک ہی سیکوینس میں اللہ کے ساتھ شرک کو اور ناحق قتل کو اور بدکاری کو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا, اور جب بدکاری کا ذکر آیا تو فرمایا اس کو قیامت والے دن ڈبل عذاب ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ایو ذنب اعظم, سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا الشراک باللہ, اللہ کے ساتھ شرک کرنا. اس کے بعد کیا ہے؟ فرمایا ان تزانی حلیلۃ جارک,
پڑوسی کی عورت سے بدکاری کرنا، شرک کے ساتھ ملایا، بڑے بڑے گناہوں میں اس کو شمار کیا. اس آیت میں بھی شرک اور چوری کے ساتھ، شرک اور قتل کے ساتھ اس کو ملایا، اس لیے کہ ان کا آپس میں تعلق ہے. جو لوگ بدکار ہوتے ہیں ان کا کوئی مذہب ہوتا ہے؟ جو لوگ بدکار ہوتے ہیں ان کا کیا مذہب ہے؟ اگر وہ عورت ہے تو اس کو کیا پرواہ ہے کہ کوئی مرد ہندو ہے یا عیسائی ہے یا مسلمان ہے، اس کو اس بات سے کیا غرض ہے؟ اور اگر وہ مرد ہے تو اس کو اس بات سے کیا غرض ہے کہ وہ جو لڑکی ہے وہ ہندو ہے کہ عیسائی ہے یا مسلمان ہے؟ مذہب کا فرق ختم ہو جاتا ہے، کفر اسلام ایک ہو جاتا ہے. اس لیے بدکاری کو اللہ تعالیٰ نے شرک کے ساتھ بیان کیا. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مومن، جب کوئی شخص بدکاری کر رہا ہوتا ہے اس وقت وہ بے ایمان ہوتا ہے، اس وقت اس میں ذرہ برابر ایمان نہیں ہوتا. اور بعض روایات میں آتا ہے کہ ایمان چھتری بن کر اوپر چلا جاتا ہے، اس میں نہیں ہوتا، جب وہ باز آتا ہے تب ایمان واپس آتا ہے. کوئی شخص برداشت نہیں کرتا کہ اس کی بہن کو کوئی دیکھے، اس کی بیٹی کو کوئی برہنہ حالت میں دیکھے، کوئی شخص اس بات کو برداشت نہیں کرتا، غیرت مند ہو، کہ کوئی برائی کرے اس کی بہن یا والدہ یا بیٹی کے ساتھ، اس پر بڑے بڑے قتل ہو جاتے ہیں. ہوتے نہیں ہوتے؟ غیرت کے نام پر قتل ہوتے ہیں نہیں ہوتے؟ تو قتل کا تعلق ہوا نا بدکاری کے ساتھ. اس لیے بدکاری کو قتل کے ساتھ بھی بیان کیا ہے. اور پھر بدکاری کا بچہ قتل ہوتا ہے نہیں، اس کو کون برداشت کرتا ہے؟ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو بدکاری کو قتل کے ساتھ بیان کیا ہے کہ جو بدکار ہوتا ہے وہ قاتل بھی ہوتا ہے اور ایمان اور کفر کا فرق بھی ختم کر دیتا ہے. یہ کوئی چھوٹا جرم نہیں ہے، الحیاد باللہ. اگر آپ کو اپنی رشتہ داروں پر غیرت آتی ہے، بہن پر غیرت آتی ہے، تو بہن کا آپ سے کیا تعلق ہے؟ کہ آپ دونوں ایک گھر میں پیدا ہوئے، یہی تعلق ہے نا. آپ کو اپنی بیٹی پر غیرت آتی ہے، کیا تعلق ہے آپ کا بیٹی کے ساتھ؟ کہ وہ بیٹی آپ کے گھر میں پیدا ہوئی. آپ کا تعلق بیٹی کے ساتھ کمزور ہے، رب کا تعلق اپنی اس بندی کے ساتھ زیادہ مضبوط ہے. اس لیے کہ آپ جننا چاہتے، اللہ پیدا نہ کرنا چاہتا تو وہ پیدا نہیں ہوتی. اللہ پیدا کرنا چاہتا اور آپ جننا نہ چاہتے تو اللہ اس کو پیدا کر دیتا. اس لیے اللہ تعالیٰ کا کمال ہے، وہ آپ کی تھوڑی رشتہ دار ہے، اس کا رب سے تعلق زیادہ مضبوط ہے. ہر شخص کا اپنے ابے سے تعلق کمزور ہوتا ہے، اپنے اللہ سے تعلق مضبوط ہوتا ہے، کیونکہ وہ خالق و مالک رازق ہے، وہ ہم سب کا مالک ہے، ہم سب اس کے غلام ہیں. میں بھی اس رب کا غلام ہوں، میرا والد بھی اس رب کا غلام ہے. یہ بات درست ہے کہ والدین دنیا میں لانے کا سبب بنے، ان کا حق زیادہ ہے، لیکن رب کا حق سب سے زیادہ ہے. فرمایا وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا، اگر تیرے والدین رب کے ساتھ شرک کرنے پر ابھارے تو پھر ان کی بات مت مانو. وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، دنیاوی حساب سے ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، لیکن اللہ کے مقابلے میں ان کی بات نہ مانو. والدین کے ساتھ، بھائیوں کے ساتھ لڑکی کا تعلق کمزور ہے اللہ کی نسبت، اللہ کے ساتھ اس لڑکی کا تعلق زیادہ مضبوط ہے.
تو اگر بھائی باپ اور بیٹے کو غیرت آتی ہے تو جس کا تعلق زیادہ مضبوط ہے اس کو غیرت نہیں آتی. اس لیے فرمایا ان اللہ حیی کریم, میرا رب بہت حیا دار اور کرم والا ہے, عزت والا ہے. اس کو اس بات پر بہت غیرت آتی ہے کہ کسی بھی عورت کے ساتھ برا ہو, کیونکہ سب عورتیں اس کی بندیاں ہیں. فَلِذَلِكَ حَرَّمَ الْفَوَاحِشَ, اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہر قسم کی بے حیائی کو حرام قرار دیا ہے, کیونکہ اس کو اس پر غیرت آتی. ایک بچی نہ اس کا باپ ہو, نہ بیٹا, نہ بھائی, کوئی رشتہ دار نہ ہو, اس پر کسی کو غیرت نہیں آئے گی, لیکن میرے رب کو آئے گی, اس لیے کہ وہ اس کی بندی ہے. جو شخص کسی عورت کی طرف دیکھتا ہے, اس سے ناجائز تعلقات بناتا ہے, اس کو اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ اس کا اس کے رب کے ساتھ کیا تعلق ہے, اور میں اس رب کی بندی کے ساتھ غلط تعلقات بنا رہا ہوں جس پر رب کو غیرت آئے. اگر بھائی کو غیرت آئے تو وہ ری ایکشن میں آتا ہے, ہو سکتا ہے اس ظالم کو قتل کر دے, ہو سکتا ہے ڈنڈے مارے, بازو توڑ دے, اپنی بہن کی غیرت کی وجہ سے. اور جس رب کو غیرت آتی ہے وہ تیرا کیا کیا نقصان نہیں کر سکتا, وہ تیرے ساتھ کیسے کیسے بدلے نہیں لے سکتا. اس لیے باز آ جا, جو بھی عورت ہے مسلمان ہے کہ کافر ہے, وہ میرے رب نے بنائی ہے اور اس پر غیرت میرے رب کو آتی ہے. اللہ اکبر. تو عزیز بھائیوں, یہ جرم بڑھتا جا رہا ہے, معاشرے میں عام ہوتا جا رہا ہے. سکولوں نے بچیوں کو گھر سے نکالا, اویلیبل ہو گئی ہر جگہ. اب بچی گھر سے نکلتی ہے, جا رہی ہے, کسی کو کوئی اعتراض نہیں, کیونکہ ٹیوشن جا رہی ہوگی, کلیگ کے پاس جا رہی ہوگی, کسی کو کوئی حق نہیں کہ اس کو پوچھے تو کہاں جا رہی ہے. کالج میں کیا ہوتا ہے, یونیورسٹی میں کیا ہوتا ہے, اللہ المستعان. اور بند گھروں کے اندر اس میڈیا نے تعلقات بنا دیے ہیں, بند گھروں کے اندر تعلقات بن گئے, سات سمندر پار تعلقات بن جاتے ہیں. بہت شدید فتنوں کا زمانہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, میری امت کے بڑے دو فتنے ہیں, ایک عورت کا اور ایک مال کا. عورت کا فتنہ, کتنے لوگ بے ایمان ہو گئے عورت کے فتنے پر. رابطہ ہوا, برطانیہ لے گئی, وہاں جا کر بس بات ختم, نمک کی کان میں نمک ہو گیا. وہاں جا کر شادی کر لی, بچوں کو اس نے اپنے مذہب پر سیٹ کر لیا, اور یہ اکیلا ہے, کیا کر سکتا ہے. آپ کے سر کو دیکھا ایک نوجوان گیا یورپ میں, وہاں رہا, یہاں سے بچے بیوی کو لے گیا. ایک وقت آیا انہوں نے داڑھی والوں پر سختیاں کی, اس کو نکال دیا, بیچارہ آ گیا, بچوں نے آنے سے انکار کر دیا. اب وہ نہیں تو ان کی نسلیں عیسائی ہو جائیں گی. بے حیائی تو وہاں بے حیائی ہے ہی نہیں, جبکہ میرے رب نے اس کو حرام کیا ہے. قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منہا وما بطن, میرے رب نے ظاہری اور باطنی ہر قسم کی بے حیائی کو حرام قرار دیا. اور جو اللہ نے حرام قرار دیا وہ حرام ہی ہے, ساری کائنات اس کو جائز کر دے وہ حلال نہیں ہوتا. یورپ نے کام پکڑا ہوا ہے, جو کام عام ہو جائے اس کو اسمبلی سے جائز کروا لیتے. عیسائیت میں شراب حرام تھی, عام ہوئی تو انہوں نے جائز کر لی. بدکاری حرام تھی, عام ہوئی تو انہوں نے کہا مرضی سے ہو تو جائز ہے.
اب اللہ محفوظ رکھے ہم جنس پرستی کو بھی وہ اپنی اسمبلیوں سے ایک ایک کر کے جائز کروا رہے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس معاشرے میں بدکاری عام ہو جاتی ہے اور خصوصاً ہم جنس پرستی عام ہو جاتی ہے, ان پر اللہ تعالیٰ ایسی بیماریاں مسلط کرتا ہے جو ان کے نہ باپ نے سنی ہے نہ ان کے دادے نے سنی ہے. اور آپ دیکھ لو کیا ہو رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کائنات کو بنانے والا ہے, اس کا تعلق اپنی منکوہا کے ساتھ ہوگا, محفوظ ہوگا. انسان کے اندر ایک دماغ کا حصہ ہے جس کو سب کانشس بولتے ہیں, اس کا کام ہے ہر نئے آنے والے حادثات پر غور کر کے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا. کوئی شخص کوہنی کے ساتھ چلتا ہے تو اس کی کوہنی کو سخت کر دیتا ہے کیونکہ اب اس نے اس کے ساتھ چلنا ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ کوہنی کے ساتھ چلتا ہے تو کوہنی زخمی ہو جائے, ہڈی ننگی ہو جائے, لیکن اس کے چمڑے کو وہ سخت کر دیتا ہے. دماغ کا ایک حصہ جب شادی ہوتی ہے, ظاہر سی بات ہے دونوں کے اپنے اپنے جراثیم ہیں, اپنے اپنے جراثیم ہیں, وہ ایک دوسرے کے جراثیم کے خلاف لڑنے کی قوت مدافعت پیدا ہو جاتی. اور جب ہر روز ہر ہفتے بعد نئی ہوگی تو وہ ان کے جراثیموں کا مقابلہ نہیں کر پائیں گے, نتیجتاً اس کو ایسی ایسی بیماریاں لگیں گی جس کا دنیا میں علاج ہے ہی نہیں, کیونکہ وہ اللہ کی سزا ہے, رب کی سزا کا کوئی علاج نہیں کر سکتا. اور اللہ معاف کرے جو ہم جنس پرست ہیں, غیر فطری ہیں, ان کے لیے تو ایسے ایسے جراثیم, ایسی ایسی مصیبتیں, ایسی ایسی بیماریاں, کیونکہ اس کے لیے تو جسم دفاع کر ہی نہیں سکتا. اور یاد رکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شادی کو اولاد کا ذریعہ بنایا ہے, تو جس قدر شادیاں ہوں گی اولاد ہوگی, جس قدر بے رہ روی ہوگی, بدکاری عام ہو یا ہم جنس پرستی عام ہو, اس سے اولاد ختم ہوگی, نسل ختم ہوگی, نسل غیر محفوظ بھی ہوگی, نسل ختم بھی ہوگی. کیوں؟ اس لیے کہ شادی شدہ جوڑے کا بچہ باعث فخر ہوتا ہے, خوشی ہوتی ہے, ننہال والے بھی خوشی مناتے ہیں, ددھال والے بھی خوشی مناتے ہیں, دوست لوگ بھی مٹھائیاں بانٹتے ہیں, وہ بدکار کے بچے پر کوئی خوشی مناتا ہے؟ عام طور پہ اس کو قتل کر دیا جاتا ہے. جو عورتیں اپنی شرمگاہ کی کمائی کھاتی ہیں وہ بچے کیوں جنیں گی؟ آپ پورے یورپ میں دیکھ لو, جس کو پتا ہے کہ میں نے اپنی روٹی کا خود انتظام کرنا ہے وہ بچے کیوں جنیں گی؟ وہاں بچے قتل ہوں گے. ہمارا ایک دوست کراچی کا کہتا ہے میں رشیا گیا, روس میں گیا, ہوٹل پہ روٹی کھا رہا تھا, ایک عورت نے روٹی مانگ لی, میں نے اس کو ایک روٹی اور سارا سالن دے دیا, اس نے زمین پر بیٹھ کر کھا لیا. اب بیٹھی ہوئی جان نہیں رہی, میں نے سوچا شاید اس کو مزید بھوک ہے, میں نے ایک اور روٹی دی, کہتی نہیں روٹی میں نے نہیں لینی. تو جب میں کھانے سے فارغ ہوا جانے لگا, اس نے انتظار کیا جانے لگا تو مجھے پوچھتی ہے میں بھی چلی جاؤں؟ ایک ایک لقمے کی قیمت دینی پڑتی ہے ان کو, وہ بچے خاک جلیں گی. اس لیے بدکار عورت یا بدکار معاشرے میں اولاد نہیں ہوتی. اور اس بات کا اعتراف اس وقت روس بھی کر رہا ہے, فرانس بھی کر رہا ہے, برطانیہ بھی کر رہا ہے, امریکہ بھی کر رہا ہے, ان کے ہاں اولاد نہیں ہو رہی, ان کے ہاں عورتیں اس بات پر راضی نہیں کیونکہ ان کو روٹی کما کر کھانی پڑتی. میرا ایک دوست تھا,